أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصلي لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل والحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى،
ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد عبد الفرج. میں اب درخواست کر رہا ہوں جناب مسرت قاضی صاحب سے کہ وہ نعت کے چند اشعار پیش کریں، اس کے بعد پھر شعرا کا سلسلہ آگے بڑھے گا. جناب مسرت حسین قاضی. نعت پاک کے چند شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. کلام علامہ عزیز شاہدہ جواد علی اللہ مخانہ کا ہے. بے دی کیا سرا وے
तक किसी को साया अहमद मिला नहीं, अब तक किसी को साया अहमद मिला नहीं। शेम राजा फरमाया इस वास्ते उठाया अली को गदीर में, इस वास्ते उठाया अली को गदीर में, कह देना को बारे इमामत उठा नहीं, कह देना कोई बारे इमामत उठा नहीं। अखलाक को बना पे आ गया वो बचा है मरा नहीं, जो जद पे आ गया वो बचा है मरा नहीं, वारिस ने इसके ने हरगिज जुदा नहीं, कुरान बहुत बहुत शुक्रिया मुसर्रत काजमी साहब। मैं अब ये जिम्मेदारी मोहतरम मौलाना इकरार हुसैन साहब को देता हूँ कि वे प्रोग्राम आगे चलाएंगे और वो इसके मुस्तहक हैं, हमारे लिए सभी काबिल एहतराम हैं। मौलाना इकरार हुसैन साहब तशरीफ लाएं और प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। अस्सलामु अलैकुम हजरात, सबसे पहले इस ईद सईद के मौके पर एक बार मुबारक नहीं सो बार मुबारक, आप अल्लाह को ईद गदीर मुबारक सो बार मुबारक। चूँकि वक्त चूँकि बहुत कम है और हमें इंशाल्लाह जोहरैन से पहले पहले महफिल को तमाम भी करना है और इसमें तकबीयत के लिए जुमला कह देना ज़रूरी है, इसलिए कि शोरा की देखो की जाती है तो कुछ बैरूनी शोरा कराम हैं, कुछ हमारे मकामी शोरा कराम हैं। जो बैरूनी शोरा कराम हैं उनके असमाई कराम में कुछ इस अंदाज से हैं, जनाब नायाब बलियावी साहब, जनाब अमीर हैदर ननौतवी साहब, जनाब कैफी जहानवी साहब, जनाब मौलाना मेराज मंगलौरी साहब, जनाब मोहम्मद अब्बास साखनी साहब, जनाब इरशाद हुसैन बुढ़ानवी साहब और जनाब मौलाना तालिब देहलवी साहब। इन हजरात में से जो लोग
تشریف لا چکے ہیں ماشاءاللہ جناب کیفی پیانوی اور محمد عباس ساکنوی، ارشاد حسین بلحانوی، مولانا طالب دہلوی، اور ماشاءاللہ راستے میں ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو مقامی شعراء کرام ہیں وہ ہیں ہی، بہرحال مختصر سے لوگ ہیں اس مرتبہ. تو آپ حضرات باواز بلند صلوات پڑھیں. بھائی محفل کا آغاز کرتے ہیں کہ سیموں در پہ کہاں ہم اہل قلم مرتے ہیں، سیموں در پہ کہاں ہم اہل قلم مرتے ہیں، شخصیت کا نہیں کردار کا دم بھرتے ہیں. سیموں در پہ کہاں ہم اہل قلم مرتے ہیں، شخصیت کا نہیں کردار قدم بھرتے ہیں. مدحت آلے پیغمبر سے سجا کر محفل فرض مجھے رسالت کا ادا کرتے ہیں، فرض مجھے رسالت کا ادا کرتے ہیں. حضرات چونکہ یہ پوری دنیا میں جا رہا ہے اور جا رہا ہے، آپ حضرات سے گزارش ہے کہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، جہاں جہاں گھرولی والے ہوں گے وہ تو بخوبی دیکھ رہے ہوں گے، اور ان کو بھی امام بارگاہ کی زیارت بھی ماشاء اللہ مبارک ہو، غزیر مبارک ہو. تمام گھرولی والے حضرات کا اور تمام حاضرین محفل کو ان کو میں سلام پہنچانا چاہتا ہوں دادا علی کبیر کی امام بارگاہ کے حوالے سے. آپ صلوات پڑھیں اور محمد دعا لیں. تو سیم و سر پہ کہاں ہم اہل قلم مرتے ہیں، شخصیت کا نہیں کردار قدم بھرتے ہیں. مدحت آلے پیغمبر سے سجا کر محفل فرض مجر رسالت کا ادا کرتے ہیں. آئیے میں ان حسین مصروں کے سائے میں دعوت سخن دے رہا ہوں جناب حسین علی شاہ کو، تشریف لائیں حسین علی شاہ. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. نعرہ صلوات پڑھیں. عبادتوں پہ کہاں اعتبار کرتا ہوں، جنا ملے گی علی سے میں پیار کرتا ہوں، جنا ملے گی علی سے میں پیار کرتا ہوں. اور علی بار بار کرتا ہوں، علی علی جو میں یوں بار بار کرتا ہوں، بلند حق کی نظر میں وقار کرتا ہوں، بلند حق کی نظر میں وقار کرتا ہوں. اور مدد کو لگتا ہے ایک فوج جیسے آئی ہے، مدد کو لگتا ہے ایک فوج جیسے آئی ہے. میں جب بھی ناد علی کا حصار کر
کرتا ہوں میں جب بھی ناد علی کا حصال کرتا ہوں اور کہا رسول نے مولا تمہارا ہے بھول نہ میں آشکار کرتا ہوں اسے نہ بھول نہ میں آشکار کرتا ہوں اور یہی خدارا تم اس کو پہچانو یہی علی ہے خدارا تم اس کو پہچانو وضاحت عملی بار بار کرتا ہوں وضاحت عملی بار بار کرتا ہوں اور یہ جانشین ہے میرا میرا ناصر ہے یہ جانشین ہے میرا اور میرا ناصر ہے علی علی کی تمہیں خود پکار کر علی علی کی تمہیں خود پکار کرتا ہوں میں شاد کرتا ہوں تقوی ہر ایک مومن کو سنا کے شیر منافق پہ وار کرتا ہوں میں شاد کرتا ہوں تقوی ہر ایک مومن کو شاد کرتا ہوں تقوی ہر ایک مومن کو سنا کے شیر منافق پہ وار کرتا ہوں عبادتوں کہاں اعتبار کرتا ہوں شکریہ حضرات یہ تھے حسین علی شاہ بہترین
منظور نظرانے حقیقت آپ کو آپ تک پہنچا رہے تھے. اور میری گزارش ہے مومنین سے کہ تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں تاکہ آنے والوں کے لیے جگہ رہ جائے. آگے آگے آ جائیے تھوڑا سا, میں کہتا ہوں کہ مندر کی محفل ہو رہی ہے, تھوڑا سا آگے آ جائیے. ویسے تو ہم عبادت میں گردن ہلانے میں پوری پوری مزے سے پڑھتے ہیں کہ صاحب عبادت میں گردن کا تعلق کیا ہے, اور آپ خود گردن ہلا رہے ہیں, زبان ہلائیے تو کچھ کام کریں. سلوات پڑھیں گے محمد والے, ہم میں ان کے بعد گزارش کر رہا ہوں جناب ضمیر حسن صاحب سے کہ تشریف لائیں. سلوات پڑھیں گے محمد والے. ایک نعرہ سلوات اور قطع سماعت فرمائیں. ہونٹوں پہ میرے ذکر ہے ہر دم غدیر کا, ہونٹوں پہ میرے ذکر ہے ہر دم غدیر کا, اتنا موسم غدیر کا, کتنا ہے پل بہار یہ موسم غدیر کا, بغض و نفاق و ظلم و تضاد کے باوجود لہرا رہا ہے آج بھی پرچم غدیر کا, پرچم غدیر کا. اور ایک نعرہ سلوات اور پڑھیں آخر اکٹھا ہو. مجھے قصیدہ حیدر میں جو ثواب ملا, مجھے قصیدہ حیدر میں جو ثواب ملا, تو ایک حرف کا بھی اجر بے حساب ملا, ہوا ہے اور بھی روشن غدیر کا منظر جب آفتاب کے ہاتھوں پہ آفتاب ملا, جب آفتاب کے ہاتھوں پہ آفتاب ملا, ملا. آئیے میں ان کے بعد گزارش کر رہا ہوں جناب جاکر صاحب سے کہ تشریف لائیں. بر محمد و علی محمد. ایک باواز بلند نعرہ سلوات. مندو کی شان میں سماعت کرنا ہے. جو مومن ہے اس کی زبان پہ جاری ہے دن رات تمہارا ذکر تمہاری بات, تمہارا ذکر تمہاری بات, تمہارا ذکر تمہاری بات. تم نے اپنی عمر گزاری جو کی روٹی کھا کر, دنیا کو تقسیم کیے ہیں خوشحالی کے گوہر, گھر سے تمہارے گھر سے تمہارے شاہوں کو بھی ملتی ہے خیرات, تمہارا ذکر تمہاری بات, تمہارا ذکر تمہاری بات. اللہ کے محبوب نے اپنا مولا تمہیں بتایا, میرے بعد یہی رہبر دنیا کو سمجھایا, جو بھی اس کے
तुम्हारा जिक्र तुम्हारी बात, तुम्हारा जिक्र तुम्हारी बात। एक नारा सलवात बरात और कसीदे के चंद चावर समाज फरमा लें आसिफ जलाल बिन नौनी साहब का। नूर भाई शैताना कर सकेगा शरारत गदीर में, अल्लाह ने ये ली है जमानत गदीर में, अल्लाह ने ये ली है जमानत गदीर में, वाजिब करार दे दी गई है बाहुकुम मेरा, वाजिब करार दे दी गई है बाहुकुम मेरा, ऐलाने अमर हक की समात गदीर में, ऐलाने अमर हक के होती नागर नहजे बलागा के हक की बात। शेर समाज समाज साहब के होती नागर नहजे बलागा के हक की बात, होती अगर नहजे बलागा के हक की बात, लहजा कभी बदलती ना आयत गदीर में, लहजा कभी बदलते नायत गदीर में, मुनकिर हुआ जो कौले रसूले नाम का, मुनकिर हुआ जो कौले रसूले नाम का, हिस्से में उसके आई हलाकत गदीर में, हिस्से हारिस की तरह खुल के बगावत ना कर सके, हारिस की तरह खुल के बगावत ना कर सके, यकजा थे जबकि अहले सियासत गदीर में, यकजा थे जबकि अहले वो आसिफ हुआ नदीन मुकम्मल अली बगैर, वो आसिफ हुआ नदीन मुकम्मल अली बगैर, ये भी मिली अली को फजीलत गदीर में, ये भी मिली अली को। शुक्रिया हजरत। देखिए जाकिर साहब जो आप तक अपने अशआर पहुंचा रहे थे, लेकिन आप बड़े संजीदगी से सुन रहे थे, थोड़ा सा ये तो एहसास दिलाइए कि ये गदीर का सिलसिला हो रहा है, सारे गदीरी हैं, सारे अली वलीउल्लाह वाले हैं, सारे विलायती हैं, मगर उसके बाद भी खामोश बैठे हैं। गदीर का तो कम बदबा ऐसा मौका है जो कम बहुत कभी नहीं बोला, वो तो गदीर में बोला बखा तो कभी ना बोला, वो भी गदीर में बोल गया बखीन बखीन रखा या अली बिन अबी तालिब, है अबू तालिब के बेटे मुबारक हो मुबारक हो, इससे पहले वो कभी बोले ही नहीं, आखिर में बोले, वरना हमेशा भोगती बन रही। यानी आपने देखा ना आयत तथीर आ गई, रसूल ने बताया मगर खामोश, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबकुम रिज़्ज़ा अहलल बैत व तहरकुम तथीरा, मगर उन्होंने सुना खामोश हो गए। अली शब हिजरत के दर पे सलाम न सोए, व मिन अन्नास मन यश्री नफ्सुहु तुहा मरदातिल्ला व नाउ रऊफुल बिलबाद, रसूल ने आकर के आया सुना दी ये खामोश हो गए, अली ने अबू की बेटी फजीलत बता दी ये खामोश हो गए, फातिमा के दर से रोटियां चली गई ये खामोश हो गए, व यकीमुन तामाला हुब्बे मिसकीनुन व यकीमुन वज़ीरा, मगर आया सुनी खामोश हो गए। उसके बाद जब रबी नबी ने फातिमा के दर को आकर फिर आया सुना दी तो जदा हूं बिमा सबरू जन्नतम व हरीरा, ए फातिमा बेटी आपको जन्नत हर मुबारक हो, इन्होंने भी सुना मगर खामोश हो
منہ میں جب آتے ہیں میں آئے خطیب کی حیثیت سے نہیں آیا, ایک ناظم کی حیثیت سے آیا ہوں. مجھے خطابت کے جوہر نہیں دکھانے, خطابت کے جوہر کو ابن جوہر کو دکھانے ہیں. کیسے شورا کا احترام ہوتا ہے, کیسے علماء کا احترام ہوتا ہے. اکثر مقامی لوگوں کو شکایت ہوتی ہے کہ وطن سے دور ستاتی ہے میعاد وطن, وطن میں آئے ستاتے ہیں پھر وطن والے. الحمدللہ نہ ہمارا وطن ایسا ہے نہ ہمارے وطن والے ایسے ہیں. دائے نور علی کے امام بارگاہ میں ایک مرتبہ حیدر اصغر حیدری نے یہ کہہ دیا تھا, لوگوں نے مجھے دیکھا, میں کئی مشتاق کے دوران کہلوا دیا. قسم خدا کی میں تو اسی لہجے میں کہہ رہا ہوں, لیکن اس نے تو نہیں کہہ رہا دیا. میں نے اپنی حفاظت کے لیے, اپنی حفاظت کے لیے, اپنے ڈیفینس کے لیے فوراً دو جملے کہے, ہماری بستی ایسی نہیں ہے. خدا سب کی بستیوں کو یہ توفیق عطا کرے, یہ سلیقہ عطا کرے, یہ طریقہ عطا کرے. ہماری بستی خطیب ساز ہے, خطابت ساز ہے. ہمیں زمینداری پر کمر نہیں ہے, ایسا داری پر کمر ہے. سلوا پائے بر محمد والے کیسے اس انسان کے جینے کی طرح. یقینا آج یہی کہا جا رہا ہے کہ سیرت رسول پر عمل کیجئے. زمانے میں سرفشار ہو رہا ہے, زمانے میں اختلاف ہو رہا ہے, تو آپ حضرات سے تھوڑی سی گزارش ہے, چونکہ میں بھی شوگر کا تو یہ بھی شکار ہو رہا ہوں, تو آپ سے مجھے گزارش ہے کہ اس سے پہلے کہ شوگر ڈاؤن ہو اور میں ڈاؤن ہونا شروع ہو جاؤں, آپ سے گزارش ہے تھوڑا ہمت افزائی کیجیے, شاعر کی بھی ہمت ہو, زبان میں بھی اضافہ ہو, پر محمد والا محمد صلی اللہ پڑھیں. اب میں گزارش کر رہا ہوں, میں تو قبلہ سے پہلے گزارش کی تھی. گزارش گزار جناب حسین عباس صاحب سے سلم ہو, تشریف لائیں حسین عباس. نعرہ صلوات, چار مصرے حاضر کرتا ہوں, درخواست دیکھیں کچھ. آج محمد سر میدان کریں گے, کچھ آج محمد سر میدان کریں گے, حیدر کی تاج پوشی کا اعلان کریں گے. کچھ آج محمد سر میدان کریں گے, حیدر کی تاج پوشی کا اعلان کریں گے. درخواست
سلوات پڑھیں گا محمد نارے سلوات میں آپ حضرات اس کو بولا جو سرے دار نظر آتا ہے اس کو بولا جو سرے دار نظر آتا ہے اس کو بولا جو سرے دار نظر آتا ہے مرد وہ می سمیت مار نظر آتا ہے اس کو بولا جو سرے دار نظر آتا ہے مرد وہ می سمے تمار نظر آتا ہے ایک ممبر جو ضیا بار نظر آتا ہے ایک ممبر جو ضیا بار نظر آتا ہے اس پہ اسلام کا مختار نظر آتا ہے اس پہ اسلام کا مختار نظر آتا ہے ایک ممبر جو ضیا بار نظر آتا ہے اس پہ اسلام کا مختار نظر آتا ہے ایک سمندر نے سمندر کو اٹھا رکھا ہے ایک سمندر دست جلار میں کروار نظر آتا ہے دست جلار میں کروار نظر آتا ہے کون کہتا ہے کہ تلوار سے پہلا اسلام کون کہتا ہے کہ تلوار سے پہلا اسلام مجھ کو اسلام میں بس پیار نظر آتا ہے مجھ کو اسلام میں بس پیار نظر آتا ہے بول احمد اس خالق نے بنا یہ علی جو تمہیں
دیدار نظر آتا ہے یہ علی جو تمہیں دیدار نظر آتا ہے نام ہے اس یہی دین کا معمار نظر آتا ہے بس یہی دین کا معمار نظر آتا ہے شور بخون کا کیا دی بزم احمد میں بھی مکار نظر آتا ہے بزم احمد میں بھی مکار نظر آتا ہے صرف دیوانا علی کا عقل بولی مجھے ہوشیار نظر آتا ہے عقل بولی مجھے ہوشیار نظر آتا ہے عشق جناب حسن مہدی صاحب میں ان کے بعد گزارش کر رہا ہوں جناب شیخ حیدر صاحب سے مگر یہ بھی گزارش ہے کہ بس مختصر سوالات کا رکن پڑھیں انشاءاللہ جو ہمارے شرح کرام ان کو لے زیادہ سے زیادہ وقت دیا جائے شکریہ مولانا کرام السلام علیکم مل جل کر بآواز بلند صلوات پڑھے محمد عالم حکم خدا ملا ہے نبی کو قدیر میں حکم خدا ملا ہے نبی کو قدیر میں تم جانشین بنا علی کو قدیر میں تم جانشین بنا لو علی کو قدیر میں جو مرتبہ ملا ہے علی کو قدیر میں اور یہاں سے دیکھیں سبھی کو قدیر
ساکنی صاحب کو میری گزارش ہے جناب محمد عباس ساکنی صاحب سے
سامعین حضرات، سب سے پہلے میں آپ حضرات کو ایک جشن پنور کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ایک بابا زبر نعرہ صلوات پڑھ دیجیے محمد والوں میں. چاہے مصرے حضیر کے حوالے سے سماعت فرمائیے گا. قل کی آیت ہوئی نازل حدیر میں. اسی زمین میں سماعت فرمائیے گا. کیلان کر رہے ہیں پیمبر غدیر میں, اعلان کر رہے ہیں پیمبر غدیر میں, چمکا دی حق کا مقدر غدیر میں, اعلان کر رہے ہیں پیمبر غدیر میں, چمکا چمکا ہے دین حق کا مقدر غدیر میں. سلوات پڑھیے محمد والے محمد کو. اور غدیر کے حوالے سے ایک ملک بس بات سنا حضور. ارشاد منتخب جس دم کیا مدحت کو عنوان غدیر. ماشاءاللہ منتخب جس دم کیا مدحت کو عنوان غدیر, تو کھل اٹھے جو بھی تھے محفل میں محبان غدیر.
منتخب جس دم کیا مدحت کو بان غدی تو مٹی خود نگہبان غدی خالق کونین ہے جب خود نگہبان غدی تو در بدر کی ٹھوکرے ان کا مقدر بن گئی تو ہاتھ دو بیٹھے بصیرت سے سبھی اہل نفاق مصطفیٰ کے ہاتھ پہ دیکھا جو سلطان غدی تو خوشی کے میدان سا لگتا ہے میدان غدی حشر کے میدان سا لگتا ہے میدان غدی تو بوزر سلمان کا ہم رتب عالی ہے وہ بوزر و سلمان کا ہم رتب عالی ہے وہ جس کو حاصل ہو گیا دنیا میں عرفان غدی کھل رہا ہے آج بھی تازہ گلستان غدی تو اپنی قسمت پر بہت ہی ناز ہوتا ہے مجھے جب کوئی کہتا ہے مجھ کو مدح خامن طبت خان غدی نعت سلوات پڑھی محمد والے محمد کا آخر میں ایک کلام پیش کر رہا ہوں جو چاہنے
اجالے غدیر میں. واہ واہ واہ. ارشاد ارشاد. جو نبی کا ہے وفادار علی بولے گا. مطلب جو نبی کا ہے وفادار علی بولے گا, تو جو نبی کا ہے وفادار علی بولے گا, تو میں بھلا دیکاری بولے گا. جو نبی کا ہے وفادار علی بولے گا, تو میں ظلم کی کبھی مت گرے گی کہ راز کھولا ہے یہ بہنوں کی دانے. راز کھولا ہے, راز کھولا ہے یہ بہنوں کی دانے. سمجھدار علی بولے گا, تو یہ پیغمبر نے کہا ہو اسے دنیا سن لے. یہ پیغمبر نے کہا ہو اسے دنیا سن لے, تو یہ پیغمبر نے کہا ہو اسے دنیا سن لے. Thank you.
میں شباہت ہے علی کی عباس دیکھ لے تجھ کو جو ایک بار علی بولے ارشاد کہ بولے آپس میں نکیلے چلو لوٹ چلے بولے آپس میں نکیلے چلو لوٹ چلے صاحب ساکنی ماشاءاللہ بہت اچھا کلام آپ تک پہنچا رہے تھے اور آپ کو انہوں نے بلوانے ہی کا ٹھان لی تھی اور آپ بولے بھی ماشاءاللہ لیکن جس انداز سے بولنا چاہیے تھا ابھی تک اس انداز سے یہ مجمع نہیں بول رہا ہے. الحمدللہ غدیر کا تو بڑا چرچا ہے, دوڑلی کی غدیر, تاریخ کی غدیر ہے. اب میں بتانا چاہوں گا کہ اس انداز سے بولنا چاہیے. خورشید بھائی تم سے پوچھ رہا ہوں, صلوات پڑھے پر محمد وآل محمد. بڑے اچھے اچھے انداز سے, بڑے اچھے انداز سے بڑے اچھے اچھے شعر آپ تک پہنچا رہے تھے, جیسے مولا علی کے حوالے سے اور جناب عباس کے حوالے سے. دیکھیں جب میں آیا ہوں تو تھوڑی بہت تو نظامت کرنی پڑے گی, تھوڑا بہت تو مجھے کرنا ہی پڑے گا ظاہر ہے کہیں نہ کہیں. تو ہاں کھڑی ماشاء اللہ میں گھڑی کو گھڑی دیکھ رہا ہوں اور میری پشت پہ علماء کرام بیٹھے ہیں, تو جس کی پشت پہ علماء کرام ہو تو اس کو بولنے کا تو حق حاصل ہے نا. آپ غور کیجئے گا, میں گزارش کر رہا ہوں کہ جو انتظار کرتا ہے اس کے بعد بھی بولے. اور اب میں اس لیے بول رہا ہوں, الحمدللہ یہاں سے لے کر کے پورا حال چھلک رہا ہے, رسول بھی خاموش رہے مگر حج آخر کے موقع پر رسول کب بولے؟ جس کے لبوں پہ لہی کا وہی کا پہرا ہے وہ نہیں بولتا تھا مگر آج بول رہا ہے. کیسے بول رہا ہے؟ جب نبی نے دیکھا کس انداز سے دیکھا اور کہا بولے, غدیر اس مقام کا نام ہے جہاں بہت سے راستے جاتے تھے, اس مقام کا نام ہے غدیر. رسول کی حکمت عمل تو دیکھے, رسالت کی فکر تو دیکھے, رسالت کا شعور تو دیکھے. رسول نے اس سے پہلے کہیں نہیں کہا کہ یہ میرا ولی ہے بلکہ آج بتا رہے ہیں من کنت مولا فہذا علی مولا, مگر کیسے کہا
بلغ ما انزل الیک من ربک ولم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. جب رسول کو یہ آیت آ گئی, اب رسول نے دیکھا حج آخر سے لوٹ رہے ہیں. عزیزان گرامی, کوئی باغوں کا علاقہ نہیں ہے, نہر کا علاقہ نہیں ہے, نہر گل اور ندی کے بیچ کا علاقہ نہیں ہے, بلکہ رسول نے اس موقع پر روکا کہ حاجیوں کے سر منڈے ہوئے ہیں, سورج تپش کے شباب پر ہے. اس کے بعد میں رسول نے کیا کہا, قرآن کی آیت آئی, اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج دین کامل ہو گیا, آج دین مکمل ہو گیا. تو غدیر سے پہلے نہ دین کامل تھا, غدیر سے پہلے نہ دین مکمل تھا, ورضیت لکم الاسلام دینا. اور آج اسلام دین سے کامل راضی ہو گیا. اب پتا چلا بغیر غدیر کے کوئی رضی اللہ بھی نہیں ہے. میں کچھ کہہ رہا ہوں, رسول نے روکا, غدیر پر روکا, اور کس انداز سے کہا, جیسے میں ابھی گزارش کر رہا تھا نا, پہلے آ جائیں پیچھے والے آ جائیں, اس کے بعد میں محفل شروع ہو جائے, مگر اب الحمدللہ آ گئے. اور رسول نے بھی کہا تھا, سلمان نے کیا کہا, حی علی خیر العمل, حی علی خیر العمل. اے سلمان, جو آگے بڑھ رہے ہیں ان کو پیچھے بلاؤ, جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کرو. بتا رہا ہوں علی کے معاملے میں یہ غالی ہیں, یہ آگے بڑھ جاتے ہیں, یہ آگے بڑھ جاتے ہیں, یہ نہیں پہچانتے. ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں غمبر بھائی, علی نے کیا کہا, نبی نے کیا کہا, جو آگے بڑھ رہے ہیں ان کو پیچھے بلاؤ, جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کرو. یعنی نقطۂ اعتدال ہے علی کی ذات. جملہ سنیے, نقطۂ اعتدال ہے علی کی ذات. جو آگے بڑھ گیا نصیری کہلائے گا. آگے بڑھنے کا نام نصیریت ہے, پیچھے رہنے کا نام وحدیت ہے. مجھے خطابت نہیں کرنی ہے, میں نے کہا تھا میرے چھوٹے بھائی مولانا اثر صاحب قبلہ, خطابت کے جوہر تو چچا علی جوہر ابن جوہر سنائیں گے آپ اور دکھائیں گے, مگر میں تو آپ کے ذہنوں کو بیدار کرنا چاہتا ہوں. میں نے بچپن میں اس محفل کا عروج دیکھا ہے, اس محفل کا تقدس دیکھا ہے, اس محفل کا وقار دیکھا ہے, اس محفل کی عظمت دیکھی ہے. میری نگاہیں وہی بچپن اپنا دیکھ رہی ہیں, جہاں موجی سنبھلی آیا کرتے تھے, قاسم شبی نصیر آباد آیا کرتے تھے, اور وہاں سے سلطان پاس آتے تھے, وہ مہدی نظمی آیا کرتے تھے, موجی سنبھلی آیا کرتے تھے, دبیر سیتا پوری آیا کرتے تھے. میں وہی دیکھ رہا ہوں, اس اسٹیج کو وہی نگاہیں دیکھ رہی ہیں. الحمدللہ آپ اسی طریقے سے تو کس انداز سے بولو. ابھی محمد عباس کہہ کے گئے نا, علی بولتا ہے, یہ تو ہر بات میں علی بولتا ہے, علی بولتا ہے, علی بولتا ہے. ہم کیا کریں, اسلام میں علی کے علاوہ ہے نہیں. خیبر کو دیکھا علی, خندق کو دیکھا علی, بدر کو دیکھا علی, احد کو دیکھا علی, نہروان کو دیکھا علی, تبوک کو دیکھا علی, شب ہجرت بستر رسالت کو دیکھا علی, کعبے کو دیکھا علی. اب پیام آدمی نے کہا, محرام میں علی ہیں, ممبر پہ ہیں علی, کعبہ گواہ ہے, دوشے پیمبر پہ ہیں علی, جنت علی کی ملک ہے, کوثر پہ ہیں علی, ہر جا علی ملیں گے, نہ دامن بچائیے, بچنا علی سے ہے تو جان لو مجھے. کیسے بولے دادا علی کبیر کے, امام بارگاہ میں فخر کر رہا ہوں, میں نظامت کر رہا ہوں. اب بتاؤں گا کہ کیسے بولے, کیسے بولے, کیسے بولے بارگاہ علی کبیر سے, کبیر سے لے کر در امیر تک اس انداز سے بولو, آ کر تیرے لبوں کو ملک چومنے لگے, دادا علی کبیر کی روح چومنے لگے. تیرے لبوں کو ملک چومنے لگے, دادا علی کبیر کی روح چومنے لگے. حضرات, اس داد و تحسین کے ماحول میں میں چونکہ یہ جشن رہبر انسانیت ہے, اب آواز دے رہا ہوں رہبر رضا کو کہ تشریف لائیں. آپ ان کا استقبال باواز بلند سلمات میں کیجیے گا جناب رہبر شاہ. اللہ
محتاج نہیں ہے، محمود پورا جاؤ۔ یہ تھے جناب رہبر شاہ، بہت اچھے انداز سے آپ کو اشعار پہنچا رہے تھے۔ اب میں ان کے بعد گزارش کر رہا ہوں جناب آزم کاظمی صاحب سے گزارش ہے۔ ماشاءاللہ بہت اچھے اشعار کہتے ہیں، بہت اچھے انداز سے پڑھتے ہیں، سادگی سے کہتے ہیں، سادگی سے پڑھتے ہیں۔ آئیے آپ کا مقامی شاعر، آپ کا عزیز
جناب اعظم قاسمی صاحب تشریف فرمائیں، صلوات پڑھیں بر محمد علی محمد. موریوں کا کھانے میں پہلے ہو پڑھنے بعد میں میں ہونا مسکرائے دیکھ کے آ زم جے مولا اس
बुलंदी पर तुझे के हजरात ये थे जनाब आजम काजमी साहब। आइए यूँ तो सभी आज मेहमान हैं और गदीर के मेहमान हैं, लेकिन कुछ लोग इसमें मेहमान खसूसी भी हैं। मैं इन्होंने भैया मुहर्रम भी आ रहा 12 दिन के बाद, हाँ मेरा तो काम इसका वो बदल दिया ना उन्होंने। अच्छा लाइट इसकी भी नहीं आ रही। तो बहरहाल शायद आ गई है, सलवात पढ़ें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए आप इसको इतनी आसानी से नहीं, नूर का मामला है, कब आया कब चला गया आप सोचते रह जाएंगे। मगर मैं गुजारिश कर रहा था जो तो सभी गदीर के मेहमान हैं, लेकिन कुछ खसूसी मेहमान हैं और उन मेहमान हजरात में एक मेहमान हैं जनाबे हमारे महमूद परिचा साहब, जो किसी भी पराचा साहब जो किसी भी परिचय के मोहताज नहीं हैं। अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ, बाकी तफसील इंशाल्लाह मोहम्मद भाई आपको बता देंगे। गुजारिश है अपने मेहमान खसूस जनाब महमूद साहब, जो माशाल्लाह वकील हैं और वकील हक हैं और वकील इंसानियत हैं। सलवात पढ़ें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। नहीं पढ़ने के नहीं तो बैठेंगे मेरे पास, तशरीफ लाइए। एक और बाबा जब बने सलवात पढ़ें। नहीं अब किसको बुलाऊं, अगर किसी गांव वाले को बुला दिया तो पूरे साल घुसेगा मुझे। भाई मेरे से क्या, मेरा सलवात पढ़ें पर मोहम्मद। हाँ वो चल रहा है क्या, देखो चल रहा है वो भी नहीं चल रहा है। क्या कहा, नहीं नहीं तो जिस जान लो। तो बहरहाल जरा मुस्कुराते रहिए, कोई खिंचाई उचाई नहीं है, हौसला अफजाई है इस्लाम में, हौसला अफजाई तो चलती है खिंचाई नहीं चलती। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो बहरहाल आइए, मैं इतने बोलता रहा हूँ इतने ये माइक बोले, आवाज जा रही कि नहीं जा रही है। बाबा जब बलन सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहरहाल अभी वो पढ़ रहे थे कि आजम बहुत अच्छा इस अंदाज से पढ़ रहे थे कि बाहर किसी लालच के होना चाहिए, और कमर भाई इस पर मुस्कुराए भी थे। यकीनन इबादत से लालच का कोई ताल्लुक नहीं है, मगर मुसलमान बेचारा मारा ही इसलिए गया महमूद भाई कि इसके जहन में, इसकी फिक्र में, इसके शऊर में, इसके तहतर शऊर में, इसके ख्यालात में, इसके हालात में लालच ही लालच है, लालच ही लालच है। भाई ला इलाहा इल्लल्लाह क्यों कहा कसाब, जन्नत के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह क्यों पढ़ा, जन्नत के लिए तो नमाज, जन्नत के लिए रोजा, जन्नत के लिए हज, जन्नत के लिए काबे की तिलावत, काबे की जियारत, जन्नत के लिए कुरान की तिलावत, जन्नत के लिए आदम को नूहुल्लाह आदम को माना, जन्नत के लिए नूह को नजुल्लाह माना, जन्नत के लिए इब्राहिम को खलीलुल्लाह माना, जन्नत के लिए काबे को बैतुल्लाह माना, जन्नत के लिए किताब कुरान को किताबुल्लाह माना, जन्नत के लिए मोहम्मद को रसूलुल्लाह माना, जन्नत के लिए जन्नत की जन्नत तो नमाज, जन्नत रोजा, जन्नत जिहाद, जन्नत किताबत, जन्नत तिलावत, जन्नत अरे कुछ पढ़ेगा क्या, सलवात पढ़े पर मोहम्मद आले मोहम्मद। तो देखिए मैं मुतवज्जे कर रहा हूँ, गौर कीजिएगा, इतने इंशाल्लाह लाइट आ जाएगी, जनरेटर चला दिया जाएगा, जो भी कुछ सिलसिला है, हैं? गदीर का तो मामला ही दूसरा था मुसरत भाई, गदीर में तो बड़ी गर्मी थी, रसूल ने रोका था, और इसमें भी एक हिकमत अमली थी। अगर रसूल इस्लाम गदीर के मैदान में, तपते मैदान में, तपिश के आलम में, सूरज पुरुष सूरज शबाब पे था उसके आलम में, सर मुंडे हुए थे, अगर ऐसे आलम में ना रोकते और किसी बाग के किनारे रोक दिया होते, किसी के दरिया के किनारे रोक दिया होते, तो लोग कह देते हम क्या करें, ठंडा मौसम था, सुहाना समा था, हमारी आंख लग गई, कम मौला बना दिया। और कीजिएगा इसी का तमाम खिताबत, और कीजिएगा इसलिए के जहन में।
بیدار رہیں, بیزار نہ ہونے پائے. تو ہر مکتب فکر کے لوگ ہیں جہاں لا الہ الا اللہ جنت کے لیے, محمد رسول اللہ جنت کے لیے, ہر عمل جنت کے لیے. میں نے گزارش کی نماز جنت کے لیے, روزہ جنت کے لیے, خلت جنت کے لیے, حیبت جنت کے لیے, زہد جنت کے لیے, تقویٰ جنت کے لیے, تلاوت جنت کے لیے, عبادت جنت کے لیے, ہدایت جنت کے لیے, سخاوت جنت کے لیے, سیرت جنت کے لیے, سنت جنت کے لیے, طریقہ جنت کے لیے, طہارت جنت کے لیے, ہر چیز جنت کے لیے. مگر وہ اور مکتب فکر کے مسلمان ہیں جو قدم قدم پر جنت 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 کی حقیقت بتاؤں دربار رسالت ہے. ایک مرتبہ سلمان فارسی کہتے ہیں فضا تم جنت میں جاؤ گی, تو کہتی آمین ثم آمین جزاک اللہ الحمدللہ ماشاء اللہ. مگر کوئی روایت, کوئی تاریخ, کوئی مورخ, کوئی مفتی, کوئی فتویٰ, کوئی خطبہ, کوئی خطیب, علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں, ذرا زمانے کو بتائیں کیا کہا. جیسے سلمان فارسی نے کہا فضا تم جنت میں جاؤ گی, آواز آئی خبردار سلمان جنت میں جاؤ گے تم, میں تو رہتی ہی جنت میں ہوں. تیرے لبوں کو ملک چومنے لگے, دادا علی کبیر کی روح جھومنے لگے. اس انداز سے جھوم جھوم کا زیزان گرامی نعرے لگائیے. سنیے تو میں گزارش کر رہا ہوں فضا نے کہا, کہا فضا نے جواب سلمان جنت میں جاؤ گے تم, میں تو رہتی ہی جنت میں ہوں. اسی لیے شاعر نے کہا کہ ضد نہ کر تو مجھے فردوس میں لے جانے کی, راستہ چھوڑ مجھے کرب و بلا جانا ہے. حقیقت بتا رہا ہوں محمود بھائی کہ ضد نہ کر تو مجھے فردوس میں لے جانے کی, راستہ چھوڑ مجھے کرب و بلا جانا ہے. اپنی جنت کو ابھی اور سجا لے رضواں, اس سے اچھا تو میرے گھر کا آزا خانہ ہے. اپنی جنت کو ابھی اور سجا لے رضواں, اس سے اچھا تو میرے. آئیے میں گزارش کر رہا ہوں جناب مولانا حیدر مہدی صاحب سے کہ تشریف لائیں, صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. کسی اور کو بٹھا دیتے ہیں تو بار بار اٹھ رہے ہو, ہاں پریشانی ہو رہی ہے. اچھا سب سے پہلے آپ تلاش کرتا ہوں اکثر نظر نہیں آتا, واہ تلاش کرتا ہوں اکثر نظر نہیں آتا, کوئی علیسا قداوت نظر نہیں آتا. تمہیں مدینے کی کلیا تو نظر آتی ہے مگر صدیق کا ممبر نظر نہیں آتا, مگر صدیق کا ممبر نظر نہیں آتا. نظام اتنے کامے کبریا کو کون سمجھے گا, نظام اتنے کامے کبریا کو کون سمجھے گا. درندے کی ہلاکت میں درندہ لگ ہی جاتا ہے, سوچ رکھے گا کہ نظام اتنے کامے کبریا کو کون سمجھے گا. درندے کی ہلاکت میں درندہ لگ ہی جاتا ہے. بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے جناب. پاس کی بات پیش کرتا ہوں, کرو کہ کہیں دشمن کے پیادے کہیں اسوار گرے, کہیں دشمن کے پیادے کہیں اسوار گرے, جس طرح دیکھ لیا شیر نے دو چار گرے, جس طرح دیکھ لیا شیر نے دو چار گرے. اور دشمن آل محمد سے نہ رکھو امید, اس کے سائے میں نہ بیٹھو جو دیوار گرے, اس کے سائے میں نہ جو بیٹھو جو دیوار گرے. یہ سفر سخت تھا نیزوں کے سفر سے, لیکن لڑکھڑائے نہ کہیں عابد بیمار گرے, لڑکھڑائے نہ کہیں عابد بیمار گرے. تو جنگ اس طرح ہو, زینب نے کہا بچوں سے, جنگ اس طرح ہو, زینب نے کہا بچوں سے, دشت کرد اٹھے اور لشکر کفار گرے. بہت اچھا ہے, واہ واہ. دشت کرد اٹھے
پہ جمائے لگنا، کل کوئی یہ نہ کہے چاپرے تیار گرے بوالے پر نائس بات شاہ محل ہے، اور جب امام آئیں گے تو ہم مسکرائیں گے، لیکن دشمن کیا کہتے ہوئے بھاگے گے سماعت فرمائیے گا کہ اٹھے گا شور سفید کارزار سے بھاگو، اٹھے گا شور سفید کارزار سے بھاگو، برس رہی ہے اجل ذوالفقار سے بھاگو، برس رہی ہے اجل ذوالفقار سے بھاگو، صدا کسی کے نبی کے پیار سے بھاگو، تو کوئی کہے گا نکل کر بازار سے بھاگو، جگہ حرم میں نہیں سوئے شام بھاگ چلو، اجل کو نام ہے، اجل کو یاد ہے ہم سب کے نام، بھاگ چلو کہ بھاگنا ہی تو ہے اپنا کام، بھاگ چلو چلو تو امان نہیں ہے کئی گھاٹ ڈالے ہستی میں، کچار چھوڑ کے شیرا گیا ہے بدلی میں، کچار چھوڑ کے شیر آ گیا ہے بستی میں۔ حضرات یہ تھے مولانا محمد حیدر مہدی صاحب۔ اب میں گزارش کر رہا ہوں جناب، اس پر مسرت ماحول میں، پر مسرت موقع پر گزارش کر رہا ہوں جناب مسرت قادمی صاحب سے کہ تشریف لائیں۔ کون کون آ گیا کہہ رہا گئے مسلمان، بولا کچھ حیدر کا بیان جاگ رہا تھا
صاحب سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں. ارشاد بھائی تشریف لا رہے ہیں, سلوات پڑھیں. اس کے بعد آواز تو میری ختم کری ہے محرم کے 12 دن ہیں. سیف کیوں کرتا ہے؟ سیف کر رہا ہے. چار مسئلے اب تین چار رہ گئے سر. جی ایک بار سے ملن نارے پریشن پڑھ رہا ہے. پہلے پڑھوا دیجیے استاد ہی بنے ہو. یہ بھی استاد جی پہلے پڑھنے. واہ. جس کے دل میں ولایت نے جگہ پائی ہے کہ فردوس بھی شدت سے تمنا ہے. جس کے دل میں ولایت نے جگہ پائی ہے اس کی فردوس بھی شدت سے تمنا. بہت اچھا ہے. واہ واہ واہ. تیسرا چوتھے پہ متوجہ. کچھ بھی سمجھا دے, کچھ بھی سمجھا دے, سوچ مفتی تیری. کچھ بھی سمجھا دے, سوچ مفتی تیری.
हम न सुधरेंगे कभी, हमने कसम खाई है। वाह वाह वाह। हम न सुधरेंगे कभी, हमने कसम खाई है। जिसके दिल में भी विलायत ने जगह पाई है। नारे से बापा बहुत चार मिसरे बुला सकते हैं। जश्न गदीर मिलके मनाएंगे बार बार। मुसरत जश्न गदीर मिलके मनाएंगे बार बार। जश्न गदीर मिलके मनाएंगे, जश्न सजा लिया मैंने।
زمین پر اترا ہے تارا فقط علی کے لیے زمین پر اترا ہے تارا فقط علی نبی نے ہاتھوں پہ کر کے بلند منکن تو غدیر خم میں پکارا فقط علی کے لیے غدیر خم میں پکارا فقط علی لیے فقط علی کے لیے
ماشاء اللہ زمین پہ اترا ہے تارا جو چاہے پوچھ لو ہر علم کا میں مخزن بہت اچھا مصرع ہے واہ واہ جو چاہے پوچھ لو ہر علم کا میں مخزن اور یہ زیب دیتا ہے دعویٰ کہ ابھی ارشاد بھائی وہ زمین پہ تارے اتار رہے تھے پتہ نہیں کون سے تارے گن رہے ہیں شاید اسی وقت کے لیے ساحل سرسوی نے کہا تھا کہ جو ذکر علی سن کے بھی گونگا سا لگے ہے جو ذکر علی سن کے بھی گونگا سا لگے ہے وہ لاد بھی اپنا ہو پرایا سا لگے ہے جو ذکر علی سن کے بھی گونگا سا لگے ہے وہ لاگ بھی اپنا ہو پرایا سا لگے ہے اور بہت اچھے اچھے اشعار تک پہنچا رہے تھے کہ جو مہر نبوت ہے علی کے لیے علی کے لیے علی کے لیے مگر مسلمان محمود بھائی تعجب اس بات پر ہوتا ہے کہ قرآن پڑھتا بہت ہے سمجھتا بہت کم ہے غور کیجیے گا پڑھتا بہت ہے سمجھتا بہت کم ہے اگر قرآن سمجھ لیا ہوتا تو کیا غدیر سمجھ میں نہ آتی اس لیے کہ قرآن ہی میں موجود ہے یا ایھا الرسول بلغ قرآن ہی میں موجود ہے یہ پورا غدیر کا واقعہ اگر پس منظر میں دیکھے گا مگر مسلمانوں سے پوچھا جائے کہ آخر بڑے تعجب سے کہتے ہیں یہ غدیر کہاں سے ہے یہ غدیر کہاں ہے میں ایک دفعہ کینیڈی ہال میں محمد بھائی تقریر کر رہا تھا ایک صاحب نے یہ سوال کر لیا یہ غدیر ہے کہاں سمجھ میں نہیں آتی مولانا یہ غدیر ہے کہاں اس لیے کہ آپ بار بار سینہ نکال کے کہہ رہے ہیں کہ 25,000 حاجی تھے اگر 25,000 حاجی تھے اور دل کا موقع تھا تو کم از کم 25,000 بھول جاتے 1,00,000 کو یاد رہتا 50,000 بھول جاتے 75,000 کو یاد رہتا 75,000 بھول جاتے 50,000 کو یاد رہتا یہ چند انگلیوں پہ گنے جانے والے لوگ علی کا مخصوص ٹولہ علی کا مخصوص دائرہ بس انہوں نے مانا غدیر کو میں نے بھیا اتنا بتا دے لا الہ الا اللہ کس نے کہا کہ رسول نے محمد رسول اللہ کس نے بتایا کہا رسول نے حق کیا ہے کس نے بتایا ذات رسول نے باطل کیا ہے کس نے بتایا ذات رسول نے حق کیا ہے کس نے بتایا ذات رسول نے ظلمت کو کس نے بتایا ذات رسول نے حوروں کو کس نے بتایا ذات رسول نے غلمان کو کس نے بتایا ذات رسول نے جنت کو کس نے بتایا ذات رسول نے اب مجھے اتنا بتا دو کہ رسول کے جنازے پر کتنے ہیں ایک جملے میں جواب دیا بس اتنا بتا دے کہ رسول کے جنازے پہ کتنے کا یہ مخصوص لوگ میں نے کہا بھیا جو محمد کی ذات کو بھول جائے وہ اس کی بات کو کیا یاد رکھے لسٹ میں شورا نہیں ہے بس تمام ہو چکا معاملہ انشاءاللہ جلدی جلد آپ کو کھانے کے حوالے کر دیا جائے گا مگر بتا رہا ابھی ارشاد بھائی یہ ارشاد فرما رہے تھے یہ رسول علی کے لیے یہ علی کے لیے یہ علی کے لیے آئیے میں بتا رہا ہوں میرے مسدس کا ایک بند مجھے یاد آ گیا علی کون ہے کہ بنت رسول پاک کا شوہر یہی تو ہے کولمبیا کے علم کا جوہر یہی تو ہے کعبہ صدف ہے جس کا وہ گوہر یہی تو ہے ابھی دو نے کہا واہ بنت رسول پاک کا شوہر یہی تو ہے کولمبیا کے علم کا جوہر یہی تو ہے کعبہ صدف ہے جس کا وہ گوہر یہی تو ہے کعبہ صدف ہے جس کا وہ گوہر یہی تو ہے اسلام کی بہار جوانی علی کی ہے قرآن پڑھ کے دیکھ کہانی علی کی ہے قرآن پڑھے تو صحیح مسلمان اچھا ہم اختلاف پیدا نہیں کر رہے کہ صاحب چونکہ میں دیکھ رہا ہوں ابھی مولانا قبلہ اثر صاحب نے بتایا کہ تقریباً اس پروگرام کو اس وقت 20,000 لوگ دیکھ رہے ہیں دنیا میں ہم شکر گزار ہیں حیدر ٹی وی کے اور خصوصاً شکر گزار ہیں ہم میسن کے شوزب کے محمد احمد بھائی کے کہ ان لوگوں نے یہ اہتمام کیا تاکہ ہماری آواز
پوری دنیا تک پہنچائے جائے. اور عزیزو اگر آج حق کی آواز دنیا تک نہ پہنچائے جائے تو قسم خدا کی کب پہنچائے جائے گی؟ اس لیے کہ غدیر سے بڑھ کر محمد کی نگاہ میں کوئی میڈیا نہیں ہے. میں کچھ کہہ رہا ہوں میڈیا کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ محمد کی نگاہ میں کوئی خمبر بھائی میڈیا نہیں ہے. ورنہ اس وقت جب کعبے میں تھے جب اعلان کر دیا ہوتا, احرام میں تھے جب احرام کر دیا ہوتا, مگر نہیں. یہاں چونکہ میں نے گزارش کیا نا کہ بہت سے راستے ہیں, ایک چھوٹی سی مثال دے دوں, جیسے ہمارے اڈے پہ ایک خانپور کو جا رہا ہے, ایک نانو کو جا رہا ہے, ایک مودنی گھر کو جا رہا ہے, ایک دھولنی کو آ رہا ہے. اگر کوئی بات وہاں کہی جائے بھیڑ لگ جائے گی, چاروں طرف سے لوگ آئیں گے, ارے بھائی کیا ہو گیا؟ نہیں کچھ نہیں ہو گیا. ارے بتاؤ نا, تو خانپور والے نے خانپور میں جا کے کہا, نانو والے نے نانو میں جا کے کہا, اور مودی نگر والے نے مودی نگر میں جا کے کہا, علی شبر چاچا بات پہنچ گئی, یہاں کی بات پہنچ گئی چاروں طرف. مگر رسول بھی جانتے تھے علی کی ولایت کو ضم کر لیں گے, علی کی ولایت کو ختم کر لیں گے. آج رسول نے میدان غدیر میں مجمع کو روک کے کہا ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو, اور یہاں آج اعلان کیا اگر کوئی جائے گی کہنے لگے گھر آج 4 بجے پہنچو 5 بجے پہنچو کہ کیا ہو گیا؟ کاش تو مولوی خران نے کسی کا نمبر نہیں آنے دیا, ہمیں 4 بجے تک خود ہی بولتا رہا تو میرے یہاں کی آواز خمبر بھائی گھر گھر پہنچ گئی, گھر گھر پہنچ گئی, گھر گھر پہنچ گئی. علی تو غدیر میڈیا بنانا تھا اور اپنی آواز گھر گھر پہنچانی تھی. جب غدیر کے بعد لوگ گھروں پہ پہنچے عورتوں نے پوچھا ہوگا کہاں رک گئے تھے, کہا تو عجیب معاملہ ہو گیا, علی کو مولا بنا دیا, غدیر میں مولا بنا دیا. عجیب منظر ہے, عجیب منظر ہے, حسین لبوں کا منظر کہاں سے لاؤ گے, فضیلتوں کا سمندر کہاں سے لاؤ گے, بڑائی اپنے بزرگوں کی تم کہیں بھی کرو مگر غدیر کا منبر کہاں سے لاؤ. اب بھیا تم نے ٹھانے لیا کہ ان کی نماز میتی پڑھ لیا, بھی خرار کیوں نہ جانو. آئیے اس میں پر نور محفل میں آواز دے رہا ہوں چچا نور محمد نور کو کہ وہ آئے اور نورانی کلام سے آپ کو محظوظ فرمائے. جناب نور محمد صاحب نور دو تین اس میں ایک دوسرا تھا زمین پر اترانے کا وقت نہیں مرکز سے چل کے دوسرے مرکز پہ آ گیا, مرکز سے چل کے دوسرے مرکز پہ آ گیا. اس نے کہا کہ آ گیا مرکز سے چل کے دوسرے مرکز پہ آ گیا, کس نے کہا کہ آ گیا تارا زمین پر ہے در کے در پہ, کان کے تارے نے یہ کہا اور یہ بھی ہے آسمان ہمارا زمین کا, یہ بھی ہے آسمان ہمارا زمین کا. ایک چار مسلموں سے بات کر رہا ہوں میں, تو آواز کھا گیا میں ان کی اس بات سے متفق نہیں ہوں جو یہ کہتے ہیں مولا علی قدیر میں مولا بنے, مولا علی قدیر میں مولا بنے میں اس بات سے متفق نہیں ہوں. چار مسلے سے بات کرنے کے ساتھ ہوا غدیر میں قول رسول سے ثابت ہوا, غدیر میں قول رسول سے مولا ہے سب کے آج بھی اور کل بھی تھے علی, مولا ہے سب کے آج بھی اور کل بھی تھے علی. اور جب سے رسول تب سے ہے مولا کائنات, جب سے رسول تب سے ہے مولا کائنات, کس نے کہا غدیر میں مولا بن گئی, کس نے کہا غدیر میں مولا بن گئی. کیا کو
اس عید کو گچڑے محبوب کر دیا نبی کے گھر میں بھی گچڑے اتنا وسیع کر دیا جو سارے تنہا نہ یہ نبی کے گھرانے کی عید ہے تنہا نہ یہ نبی کے گھرانے کی عید ہے اور یہ بھی نبی کے سارے زمانے کی عید ہے. بہت اچھا ہے, واہ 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 واہ, کیا کہنے. نبی کے گھرانے کی عید ہے اور یہ بھی نبی کے سارے زمانے کی عید ہے, کیا کہنا ہے. حیدر کو جو ولی خدا مانتا ہے نور, حق یہ ہے بس اسی کے منانے کی عید ہے. کیا کہنا. یہ تو جناب نور محمد صاحب نور حضرات, ان کے بعد میں گزارش کر رہا ہوں جناب شوکت کاظمی صاحب سے. جناب شوکت کاظمی صاحب اگر وہ تشریف نہیں رکھتے تو آئیے پھر میں ایک مہمان شاعر کو دعوت کلام دے رہا ہوں جناب کیفی پیہانوی صاحب سے. جناب کیفی صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. رب میں یہ
की पेशानी, बहुत अच्छे, वाह वाह वाह। काबे की पेशानी है कि मजली से शहका महफिल शहका, मजली से शहका महफिल शहका, मजली से शहका कब्र के अंदर मुझको ये इनाम मिला, मुझको ये इनाम मिला। बतौर सुना सकता تشریف لائے تھے۔ اب میں ان کے بعد گزارش کر رہا ہوں جناب مولانا طالب دہلوی صاحب سے، ملتمس ہوں جناب مولانا طالب دہلوی صاحب تشریف لا رہے ہیں، آپ ان کے استقبال میں باواز بلند صلوات پڑھ رہے ہیں۔ سلوات کا سہارا دے اور
ارشاد ارشاد آسمان پہ جھوم کے تارا یہی کہنے لگا آسمان پہ جھوم کے تارا یہی کہنے لگا در علی جیسا جہاں میں دوسرا کوئی نہیں واہ آسمان پہ جھوم کے تارا یہی کہنے لگا در علی جیسا جہاں میں دوسرا کوئی نہیں سلوات بدر محمد مدوار ارشاد ارشاد خطبہ نبی کا جس نے سنا ہے حدیث میں واہ خطبہ نبی کا جس نے سنا ہے حدیث میں شہدا وحی علی کا ہوا ہے حدیث میں واہ خطبہ نبی کا جس نے سنا ہے حدیث میں شہدا وحی علی کا ہوا ہے حدیث میں ایک لاکھ حاجیوں نے یہ پوچھا رسول سے ایک لاکھ حاجیوں نے یہ پوچھا رسول سے منبر حضور کیوں یہ سجا ہے غدیر میں اخلاق حاجیوں نے یہ پوچھا رسول سے منبر حضور کیوں نے سجا ہے غدیر میں اور مولا بنا رہا ہوں رسالت ہے داؤں پر مولا بنا رہا ہوں رسالت ہے داؤں پر پیغام مجھ کو رب سے ملا ہے غدیر میں بہت اچھا ہے واہ مولا بنا رہا ہوں کیونکہ رسالت کو بچانے کے لیے علی کی ضرورت پڑی یہ رسول کہہ رہے ہیں کہ مولا بنا رہا ہوں رسالت ہے داؤں پر مولا بنا رہا ہوں رسالت ہے داؤں پر پیغام مجھ کو رب سے ملا ہے قدیر میں اور ایسی تپش ہے خون میں ولایت کی دوستو ایسی تپش ہے ابھی مولانا بیان کر رہے تھے کہ سورج تپی دھوپ میں رسول نے کیا نام ہے ایک سور لاکھ حاجیوں کو کیا نام اکٹھا کیا اور جو پیچھے رہ گئے ان کو آگے بلایا اور جو آگے نکل گئے ان کو پیچھے بلایا ان پیچھے والوں کا انتظار کیا تو یہ اسی کے لیے ہے کہ ایسی تپش ہے خم ولایت کی دوستو ایسی تپش ہے خم ولایت کی دوستو اب یار کا کلیجا بھگا ہے غدیر میں بہت اچھا ایسی تپش ہے خم ولایت کی دوستو اب یار کا کلیجا بھگا ہے غدیر میں اور دستے علی کو دستے علی اٹھا کے یہ کہنے لگے رسول دستے علی اٹھا کے یہ کہنے لگے رسول بغض و حسد غرور جھکا ہے غدیر میں واہ واہ دستے علی اٹھا کے یہ کہنے لگے رسول بغض و حسد غرور جھکا ہے غدیر میں اور ذکر علی نہ چھوٹے گا توحید سے کبھی واہ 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 ذکر علی نہ چھوٹے گا تو ہی سے کبھی مولا کائنات ملا ہے غدیر میں واہ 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 علی نہ چھوٹے گا تو ہی سے کبھی مولا کائنات ملا ہے غدیر میں صلوات پڑھ دو محمد وار جو نسل سے یزید کی رکھتے ہیں آپ کا جو نسل سے یزید کی رکھتے ہیں رابطہ وہ ڈرتے ہیں روزہ سرور کو دیکھ کر جس کی اور چوتھے مصرے میں توجہ چاہتا ہوں جو نسل سے یزید کی رکھتے ہیں رابطہ وہ ڈرتے ہیں روزہ سرور کو دیکھ کر اور مجلس میں آنا اس لیے بدعت بتا دیا مجلس میں آنا اس لیے بدعت بتا دیا یاد قدیر آئے نہ منبر کو دیکھ کر مجلس میں آنا اس لیے بدعت بتا دیا یاد قدیر آئے نہ منبر کو دیکھ کر صلوات پر دو محمد و آل واہ واہ غدیر خم میں نیا انقلاب آیا ہے غدیر خم میں نیا انقلاب آیا ہے ایک آفتاب پہ سے آفتاب آیا ہے غدیر خم میں نیا انقلاب آیا ہے ایک آفتاب پہ سے آفتاب آیا ہے اور بلند کر کے علی کو نبی نے یہ سلام پہ دو مکمل والا غدیر خم میں نیا انقلاب آیا ہے ایک آفتاب پہ سے آفتاب
آخری شعر آخری خوشبو مصطفیٰ کا جہاں کو پتا چلے، خوشبو مصطفیٰ کا جہاں کو پتا چلے، جب جب علی کے نام کی ٹھنڈی ہوا چلے۔ واہ واہ واہ، خوشبو مصطفیٰ کا جہاں کو پتا چلے، جب جب علی کے نام کی ٹھنڈی ہوا چلے، اور لوگوں کے ایک شیر خدا ہے جہان میں، لوگوں کے ایک شیر خدا ہے جہان میں، وہ جس کی ذوالفقار کے پیچھے قضا چلے۔ واہ واہ، جس کی ذوالفقار کے پیچھے قضا چلے۔ سلام حضرات، یہ تھے ہمارے مہمان شاعر، اور اب ایک مقامی شاعر بس جو ہماری بستی کے استاد شاعر جناب اصغر عباس تقوی صاحب، نام تو ان کا اصغر ہے مگر اس میں کوئی شک نہیں کہ اشعار ان کے اکبر ہوتے ہیں۔ آئیے، بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں اپنے بزرگ شاعر استاد شاعر جناب اصغر عباس تقوی صاحب سے۔ بھائی ایک اور رہ گئے، بھیا کہاں جا رہے ہو؟ آ جائیں گے انشاءاللہ، اب تو وقت آنے کا ہو رہا ہے۔ صلی علی محمد و آل محمد۔ ارشاد کیا کہنا ہے، سمجھ کر جو سمجھے اس کو سمجھایا نہیں جاتا، پر کلام پاک اندھوں کو تو چھپایا نہیں جاتا، یہی تنہا اکیلی عید ہے تکبیر والوں کی، میں کبھی بد نظر ہے کیا کہنا،
حضرات ہی تھے ہمارے چچا اظہر عباس صاحب جو آپ تک بہت اچھے انداز سے اور بڑی پر مقص اشعار اور مصرے آپ تک پہنچا رہے تھے. بس اب ایک ہمارے جو مہمان خصوصی بھی ہیں مولانا مقدار صاحب قبلہ, بس وہ ہیں, اور اس کے بعد میں قبلہ اثر صاحب ہمارے بھائی, اور اس سے پہلے ایک میں چھوٹا سا احسان ابھی اعلان محمد احمد بھائی چچا نے مجھ سے کہا کہ سب لوگ حاضرین نے محفل سے گزارش ہے کہ کھانا کھا کر کے جائیں, ہو سکتا ہے کہ بعض مرتبہ مس ہو جاتی ہے کوئی دعوت واوت. اور دوسری گزارش یہ ہے انشاءاللہ وہ محمود صاحب جو ہمارے وکیل صاحب ہیں وہ آپ کے بارے میں بتائیں گے. بہت اچھے اشعار آپ تک پہنچا رہے تھے جناب اصغر تقوی صاحب. آئیے میں آپ گزارش کر رہا ہوں ہمارے مہمان خصوصی جناب مولانا مقدار صاحب سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں اور وہ آپ کو اپنے اشعار سے نوازیں. جناب مولانا مقدار صاحب صلوات پڑھیں بن خدا. ایک صلوات آپ بلند آواز سے ارشاد فرمائیے گا. حضرات گرامی کا ظاہر ہے کہ وقت زیادہ ہو چکا ہے لیکن انشاءاللہ میں اختصار ہی سے کام لوں گا, لیکن پانچ دس منٹ جو بھی میں پڑھوں تو ذرا میرا ساتھ دیجیے گا. ایک صلوات بآواز بلند ارشاد فرمائیے گا. دیکھیے گا حضرات, آج عید غدیر کا دن ہے, آج عید غدیر کا دن ہے, مصطفیٰ کے وزیر کا دن ہے. مجھے خود عادت ہے کہ جب وقت زیادہ ہو جاتا ہے تو میں اختصار ہی سے کام کرتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ بیدار رہیے گا. مجمع غدیری ہے, جشن غدیر ہے, مجمع بھی جو ہے وہ غدیری ہے, تو جب تک میں پڑھوں تو ملاوہ فرمائیں. زیادہ آپ کو زحمت نہیں دوں گا انشاءاللہ, اس لیے کہ نماز کا بھی وقت قریب ہے اور کھانا بھی ضروری ہے. صلوات پڑھیں برباد محمد و آل محمد. آج عید غدیر کا دن ہے, مصطفیٰ کے وزیر کا دن ہے, مصطفیٰ کے وزیر کا دن ہے. صفحہ اول سے لے کے صفحہ آخر تک ملایا فرمائیے گا. ہو شیعوں کو یہ جناب امیر کا دن ہے, ہو مبارک ماشاء اللہ, ہو مبارک تمام شیعوں کو یہ جناب امیر کا دن ہے. میں کیا بتاؤں آپ کو کیا شان ہے غدیر, میں کیا بتاؤں آپ کو کیا شان ہے غدیر, محبوب کردگار کا ارمان ہے غدیر. پوری توجہ, رمضان عید خوب ہے, قربان عید خوب, لیکن تمام عیدوں کی سلطان ہے غدیر, لیکن تمام عیدوں کی سلطان ہے غدیر. ایک صلوات پڑھے بابا صاحب بلند آواز رات. ہے آج ہر زبان پر چرچا غدیر میں, ہے
جو مولا غدیر میں جوفا کے ذرے ذرے پا ہے عید کا سما غدیر میں اور روئے زمین پا صلی اللہ کی صدا ہے روئے زمین پا صلی اللہ کی صدا ہے ہر نخل بن گیا ہے جو طوبہ غدیر یہ بھی شعر دیکھ لیجئے گا اتنی خاموشی سے سن لیجئے گا دست علی با دیکھ کے حیدر کے حسن کو دست علی نبی پا دست نبی پا دیکھ کے حیدر کے حسن کو یوسف کو بھول جاتی زلیخا غدیر میں مختار کل کے ہاتھ میں ایمان کل کا ہاتھ مختار کل کے ہاتھ میں ایمان کل کا ہاتھ دنیا نے دیکھا ایسا نظارہ قدیر میں دنیا نے دیکھا ایسا نظارہ قدیر میں ایک صلوات پڑھنے بابا جب بلند آواز جبریل کہہ رہے تھے فرشتوں سنو سنو جبریل کہہ رہے تھے فرشتوں سنو سنو استاد میرا بن گیا مولا غدیر میں اور حضرات یہ آخری شعر ملادہ فرمائے اس کے بعد انشاءاللہ جشن تمام یہ دو چیزیں ہمارے پاس الحمدللہ ایک ایسی ہیں کہ چاہے کتنا بھی ہمارے اوپر ظلم و ستم ہو اگر ہم نے ان دو چیزوں کو اپنا رکھا ہے تو کوئی بھی ہم پر یعنی کوئی چیز ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتی مدد فرمائیں ظلم و ستم کی دھوپ جلا پائے گی نہ دین ظلم و ستم کی دھوپ جلا پائے گی نہ دین روح کربلا سے مل گئی سایہ غدیر میں تاریکیوں سے کہہ دو کہیں دور جا بسے مومن کو مل گیا ہے اجالا غدیر میں ہے آج ہر زبان پا چرچا غدیر میں محمد والے محمد سلام تو بہرحال یہ تھے مولانا مقداد صاحب قبلہ اب بس میں اس سے پہلے کہ مولانا اطہر صاحب قبلہ سے گزارش کروں اس سے پہلے گزارش ہے محمد احمد بھائی سے کہ ہمارے مہمان خصوصی جناب محمود صاحب جو پیچھے سے ایڈوکیٹ ہیں تشریف لائے ہیں آپ ذرا سا ان کا تعارف بھی کرائیے جو ان کے کہنے بارے میں کہنا چاہیں آپ رہیں گے بسم اللہ سلام آپ پتہ نہیں ہیں محترم صاحب کو بلانے سے پہلے دو تین اعلانات اور مختصر ایک دو بات یہی ہے محترم علی انور صاحب مختلف صاحب کے زیر انتظام آپ کا وطیر کا پروگرام الحمد للہ بہت ہی کامیابی سے ہو رہا ہے آپ کے سامنے اور یہ پہلا موقع ہے رسول اللہ لاٹری کی تاریخ میں کہ لائیو یہ حیدر ٹی وی پر دنیا بھر میں دیکھا جا رہا ہے خاص طور پر اس کے لیے جو لاہوری سے جن کا تعلق ہے خاص طور پر مختلف ممالک میں انہیں اطلاع دی گئی تھی اور الحمد للہ جیسا کہ ابھی مولانا اطہر صاحب نے بتایا کہ تقریباً 20 سے 25 ہزار لوگ اس پروگرام کو دنیا بھر میں دیکھ رہے ہیں کراچی سے اور کئی جگہوں سے اطلاع ہمارے پاس تھی وہ لوگ بہت خوش تھے کہ یہ ایک
احسان اور ایک اچھی ایک کوشش کی جاتی ہے. ہم شکر گزار ہیں محترم میسم رضا نجفی صاحب کے جو بنگلور سے تشریف لائے ہیں خاص طور پر ہمارے اس پروگرام کو نشر کرنے کے لیے. اس کے علاوہ ایک آپ کو اطلاع یہ بتانا ہے کہ گزشتہ سال ہم نے کچھ بچوں کی ہمت افزائی کا سلسلہ شروع کیا تھا. اس بار شاید ہمارے اعلان میں کمی رہی یا کیا وجہ رہی, بہت کم مارک شیٹ آئیں اور اس لیے ہمیں اس پروگرام کو ملتوی کرنا پڑا. آئندہ انشاءاللہ آپس میں مشورہ کر کے جو بھی طریقہ ہوگا اسے کچھ بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ ہم شکر گزار ہیں مولانا اعتراض صاحب کے کہ انہوں نے اس پروگرام کو بہت ہی اچھے انداز میں چلایا اور نظامت کی. مولانا سید حسن اختر صاحب جو امام جمع الجماعت ہیں رسول پور روشن کے, ان کی صدارت میں یہ محفل آپ کے سامنے برپا ہوئی چلی. اور اس کے علاوہ مولانا محمد اظہر قاسمی صاحب ابھی تقریر کریں گے انشاءاللہ, ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں. مولانا سید مقداد حسین نقوی صاحب امام جمع الجماعت امروہہ سے تشریف لائے ہیں جو ابھی اپنا کلام پیش کر رہے تھے, ہم ان کے شکر گزار ہیں. تمام مہمان شعرا مقامی شعرا اور سب تمام مبین کے شکر گزار ہیں. اس کے علاوہ ہمارے درمیان مولانا سید علی صاحب علی گڑھ سے تشریف لائے ہیں جو امام جمعہ والجماعت ہیں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے, ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں, بہت بہت شکر گزار ہیں. اور میں اب درخواست کر رہا ہوں جناب محمود پراچا صاحب سے جو ملک کے بہت ہی اہم اور سینئر وکیل ہیں اور خاص طور پر درگاہ شاہ مردان سے متعلق جو تحریک انجمن حیدری کی طرف سے چل رہی ہے وہاں کی اوقاف کو بحال کرنے کی. الحمدللہ پچھلے چند برسوں میں تقریباً 26,000 گز زمین ہم لوگ واپس حاصل کر چکے ہیں جو ہمارے قبضے میں آ چکی ہے. اس میں محترم محمود پراچا صاحب کی سرپرستی ہمارے لیے بہت اہم ہے. وہ ہمارے لیے 24 گھنٹے ہمارے لیے نہیں بلکہ کربلا کے لیے, ہمارے لیے نہیں بلکہ حسینیت کے لیے ہم ان کی ان خدمات کا اعتراف کرتے ہیں, شکر گزار ہیں ان کے. میں اب درخواست کر رہا ہوں محترم محمود پراچا صاحب سے کہ چند باتیں اپنی رکھیں, اور یہ پہلا موقع ہے جو آپ کے سامنے یہاں تشریف لائے ہیں. محترم محمود پراچا صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آج بے شک بہت بڑی خوشی کا دن ہے اور وہ خوشی آپ کے اور ہم سب کے چہروں سے واضح ہے. عید مدین یا تقریر کے میدان سے پہلے بھی حضرت علی ہی تھے. رسول اللہ نے صرف اس بات کا اعلان کیا اس بات کو دنیا تک پہنچایا, لیکن علی ہی تھے اپنے کردار سے, علی تھے اپنی کارگزاری سے, علی ہی تھے جو طاقت اللہ تعالیٰ نے فرمائی عطا امیر المومنین اول مومنین اور انشاء اللہ تعالیٰ رہیں بتایا. رسول اللہ کو وہی آتا ہے, رسول اللہ کی بات پہ عمل کیسے کرنا ہے اس میں بہترین علی تھی. یہ بات اگر ہم لوگ سمجھیں گے, یہ بات اگر ہم لوگ اس پر عمل کریں گے تو جس حال میں امت اسلام آج ہے وہ نہیں رہے گی.
یہ بات کہ علی ہی تھے, میں اس لیے بار بار دوہرا رہا ہوں کہ ہم ان کے راستے سے بھٹک رہے ہیں جو مصیبتوں میں ہیں. جب جب بڑھ کے تب تک مصیبتوں میں رہے, جس جس نے علی کی کارگزاریوں پہ عمل کیا تب تک امت اسلام مضبوط تھی, طاقتور تھی. آپ ہسٹری بنا کے دیکھ لیجیے, رسول اللہ نے فرمایا علی دروازہ ہے نالج کی, سٹی کا جس کے بارے رسول اللہ, نہ صرف وہ دروازہ ہے بلکہ وہ پل ہے. آج جو ایک فرما پھیلا ہوا ہے سینکڑوں سال سے پھیلا ہوا ہے, علی ہی وہ پل ہے جو امت اسلام کو جو الگ الگ فرقوں میں بانٹ رہا ہے, صرف اور صرف علی وہ پل ہے جو ان سب فرقوں کو ایک ساتھ کر سکتا ہے. اس بات کی اہمیت کو ہم لوگوں کو سمجھنا چاہیے, اور آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں چاہے وہ کوئی بھی فرقہ مصیبتوں کے دور سے گزر رہا ہے بلکہ بہت بڑی مصیبت کے دور سے گزر رہا ہے, تو اس مصیبت کے اندھیرے کے دور سے علی وہ چراغ ہے, وہ پل ہے جس کا استعمال کر کے امت محمدیہ کو, امت اسلام کو اپنی صحیح جگہ, جو کہ اسے پوری دنیا کو, ساری دنیا کے مستضعفین کو جو راستہ دکھانا ہے, اس کا پل صرف اور صرف علی. ہم لوگ بچپن سے مولا علی سن کے بڑے ہوئے ہیں, وہ کسی بھی فرقے کے لوگ مولا علی پہ عمل کر کے جس بھی جگہ پہنچے ہیں, جہاں بھی پہنچے ہیں اس میں مولا علی کا رول ہے. اگر امت شیعہ کوئی چیز ہے امت اسلام سے جدا ہو کر بھی, یا اس کا ایک چھوٹا حصہ ہو کر یا ایک حصہ ہو, تو امت شیعہ پہ سب سے بڑا الزام کیا ہے؟ الزام ہے محبت علی, یا ضرورت سے زیادہ محبت علی. جو سمجھدار لوگ ہیں وہ اس بات سے رشک کرتے ہیں امت شیعہ, جس میں ایک ناچیز حقیر میں بھی ہوں, میں اس بات پر رشک کرتا ہوں کہ یہ الزام ہم پہ کیوں نہیں آتا, آپ پہ کیوں آتا ہے؟ تو بہت بڑی تعریف ہے, یہ الزام ہم لوگوں پہ کیوں نہیں آتا, مجھ پہ کیوں نہیں آتا, اس کا رشک ہوتا ہے. تو علی کا مقام وہ ہے, نظر بلاغہ اگر ہم صرف پڑھے نہیں دھیان سے اس پہ عمل کریں, آج کی تمام مصیبتوں سے چپکی بجا کے حل ہو جائے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اقلیتوں میں اقلیت جو ہوتی ہے وہ کھرا سننا ہوتی ہے, جو بہت ہی آگ میں تب تک کے پیدا ہوتا ہے, اور اقلیتوں میں اقلیت امت شیعہ ہے. آج ہم سب لوگ باقی سب لوگ آپ کی طرف نظر اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ آپ تو اس آگ میں دوسری جو اسلامی امت ہے ان کے بھی ظلم آپ نے سہے, جو امت اسلام ہونے کے ظلم جو باقی سب لوگ مسلط کرتے ہیں وہ تو آپ نے سہے ہی, اس سے زیادہ امت اسلام جو دوسری ہیں اس کے بھی ظلم سہے. آپ لوگوں کو کھڑا سنا آج کے مشکل دور میں آپ لوگوں کو لیڈ لے, آپ لوگوں کو آگے آنا پڑے. شیعہ اور سنی اگر اتحاد ہوگا اس کا نتیجہ دنیا کے تمام مستضعفین کو ہوگا, صرف اسلامی مستضعفین کو نہیں ہوگا, مسلمانوں کو نہیں ہوگا. تو میں یہ سمجھتا ہوں امت شیعہ پر یہ ذمہ داری سب سے بڑی ہے, اس کی شیعہ سنی چھوٹا سا اتحاد ہے جس کی شاہ مردان کربلا جو بات میں مثال ہے. صرف قدم شریف ہے حضرت علی کا, اہمیت سمجھیے, ملک کی سب سے بڑی طاقتور شخصیتیں اس کے خلاف کھڑی ہوئی,
معجزے کی